सफेद चादर में लिपटा हुआ वजूद सेन के बीचों बीच रखा था और इर्द गिर्द स्याह कपड़े में लिपटे चेहरे खामोश खड़े थे। उस 17 साल लड़की के अंदर जैसे हर चीज मुंजमद हो चुकी थी। वो उसके वालिद थे, उनका आखिरी सहारा, और वो दुनिया से मुंह मोड़ चुके थे। उसकी 10 साल बहन अभी तक समझ ही नहीं पाई थी कि आखिर हो क्या रहा है। वो कभी जमीन पर रखे वजूद को देखती, कभी अपनी बहन के आंसू को देखती। उन दोनों की आंखों में एक बेरहम हकीकत उतरी हुई थी। लोग अफसोस करने आ रहे थे, मगर हर मातमी चेहरे के पीछे एक अजब बेचैनी छुपी थी। और इन सब के बीच उनका चाचा खामोशी से सहन के कोने में बैठा मुसलसल सून पर मसरूफ था। उसके चेहरे पर ना शोक था ना अफसोस, सिर्फ किसी मुंतजिर शिकारी जैसी बेताबी थी। लड़की ने कई बार पलट कर उन्हें देखा और दिल के किसी कोने में एक अनजाना खौफ उतरता चला गया था। मगरिब की अजान के बाद जनाजा उठाया गया। हर कदम के साथ लड़की की सांसें टूट रही थी। अपने वालिद के साथ उसका सब कुछ जा रहा था और वही घर एक अजीब अजनबी जगह लगने लगा था। उसकी छोटी बहन ने उसका बाजू पकड़कर धीरे से समझाया, आपी, आप रोई नहीं, प्लीज, हमसे बाबा नाराज हो जाएंगे। वो रो रही थी, मगर उस बच्ची को मालूम नहीं था कि उनके आंसू पर खफा होने वाला उनका बाप अब मनो मिट्टी तले दब चुका था। लड़की ने कोई जवाब ना दिया, बस बहन को सीने से लगा लिया। रात ढलती गई, घर के हर कोने में खामोशी छा गई, मगर लड़की की आंखों से नींद कोसों दूर थी। वो जानती थी कि कल जब सूरज निकलेगा तो सब कुछ वैसा नहीं रहेगा जैसा आज तक था। सुबह सूरज अभी पूरी तरह निकला भी नहीं था जब दरवाजे पर दस्तक हुई। वो जो रात भर जागती रही थी एक झटके से उठी और दरवाजा खोला तो उनके चाचा अंदर दाखिल हुए। निगाहों में तहकीर और लहजा किसी वकील के फैसले जैसा था। कल तुम्हारे बाप का जनाजा था, आज तुम दोनों को इस घर से रुखसत होना है। मेरे सब्र की हद खत्म हो चुकी है। अब ये घर तुम्हारा नहीं रहा, ये घर अब मेरे और मेरे बेटों के नाम है। लड़की की आंखों में नमी उतर आई, मगर वो सिर्फ खामोश थी, जैसे कोई शोला अंदर ही अंदर दहक रहा हो। हम कहाँ जाएंगे चाचा? अब जानते हैं, हमारा इस दुनिया में आपके सिवा कोई नहीं रहा। अरीशा अभी बच्ची है, स्कूल जाती है, और मेरे पास ना कोई रोजगार है न छल। उसके चाचा ने तंज भरी हंसी से उसके चेहरे की तरफ देखा और अपने लहजे को मजीद सख्त करते हुए गोया हुआ, मैं तुम्हारी चालाकियों से खूब वाकिफ हूँ। तुम्हारी नजर इस जायदाद पर है ना? इतनी ही मासूम और मजलूम हो तो फिर क्यों जायदाद पर आंखें जमाए बैठी हो? इसलिए मुझ पर तुम्हारे ये मजलूमियत के ड्रामे असर नहीं करेंगे। तुम्हारे हिस्से में गुर्बत आई है, उसे कबूल करो और यहाँ से निकल जाओ। मेरे बेटे अब बड़े हो रहे हैं, मैं नहीं चाहता कि तुम जैसी लड़कियां उनके आस पास भी रहें। इसलिए बेहतर है कि सूरज निकलने से पहले ये जगह छोड़ दो, वरना मैं खुद सामान समेत बाहर फेंक दूंगा। लड़की की आंखों में आंसू आ गए। उसने पलट कर देखा तो अरीशा दरवाजे के पीछे सहमी खड़ी थी। लड़की ने कुछ ना कहा, बस चुपचाप अलमारी से चंद जोड़े निकाले, एक बैग में रखे और अरीशा का हाथ पकड़कर आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे की तरफ बढ़ी। जब उसके कदम सेन से बाहर निकले तो उसने आखिरी बार पीछे मुड़कर देखा। वो दोनों दीवार जिन्होंने उसके हंसते रोने सबको देखा था, आज बेवफा गवाहों की तरह खामोश खड़े थे। उसने कदम बढ़ा दिए। अब ना उसकी पुष्ट पर बाप का साया था ना माँ की दुआ, बस एक नन्ही बहन की जिम्मेदारी थी। और उसकी खामोश नीली आंखों में जैसे कोई तूफान भर आया था। शाम की धुंधली रोशनी कमरे की खिड़की से अंदर उतर रही थी। मीर अपने अपने कंधे से बैग उतारा, खामोशी से लकड़ी की मेज पर रख दिया। सारा दिन कैफे में खड़े खड़े उसके पांव जैसे सुन हो चुके थे। अरीशा अपने कमरे में पढ़ाई में मसरूफ थी और मीर अपने चुपचाप चाय का पानी चूल्हे पर रखा। उसे अक्सर लगता था जैसे जिंदगी अब सिर्फ जिम्मेदारी का दूसरा नाम रह गई है। चाय तैयार होती उसने यूनिवर्सिटी के असाइनमेंट समेटे और फिर मामूल के मुताबिक लैपटॉप ऑन करके जॉब जॉब पोर्टल्स खोलने लगी। वो जानती थी कि कैफे की मामूली सी तनख्वाह इसकी और अरीशा की जरूरियात के लिए काफी नहीं थी, और अब तो घर का किराया भी बढ़ चुका था। कुछ देर बाद जब इनबॉक्स में नई मेल का नोटिफिकेशन आया तो उसने जल्दी से खोला। नजर जैसे चंद लोगों के लिए टिक गई। कॉन्ग्रेचुलेशन, यू आर शॉर्टलिस्ट फॉर इंटरव्यू। ये जुमला उसके चेहरे पर बरसों बाद पहली हकीकी खुशी बनकर उभरा, और वो बेयकीनी से बार बार मेल को पढ़ती रही जैसे कोई ख्वाब हो। थोड़ी देर बाद दिल में ख्याल आया कि कंपनी के बारे में थोड़ा रिसर्च कर लूं। उसने नाम कॉपी करके गूगल पर डाला और अगले चंद लम्हों में उसके चेहरे का रंग बदलने लगा। वही लोग, वही कंपनी, वही बिल्डिंग जहाँ कभी उसके बाबा की पहचान हुआ करती थी, वही जगह अब अजनबी हाथों में थी। उसे याद आया
وہ آج بھی اس کمپنی کو 50% شیئرز کی قانونی مالک تھی، مگر حقیقت میں وہ مقام صرف کاغذوں میں رہ گیا تھا۔ جہاں زیب شاہ نے ہر چیز پر اپنا نام چسپاں کر لیا تھا اور وہ کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ دل چاہا ابھی اسی وقت انکار کر دے، مگر پھر نگاہیں کمرے میں بکھری کتابوں پر پڑی۔ پھر علیشا کی آواز کانوں میں آئی، باجی میرے نوٹس کہاں ہیں؟ اسے ایک گہری سانس پڑی اور خود کو بہت مضبوط بنا چکی تھی وہ۔ اس نے وہ میل دوبارہ کھول کر سر جھکا لیا۔ وہ جانتی تھی کہ اب اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ زندگی کے اس موڑ پر وہ اپنی انا کو پیچھے چھوڑ کر مجبوریوں کے بوجھ تلے اپنی ہی کمپنی میں ایک معمولی سی ورکر بننے جا رہی تھی۔ چمکتے سورج کے نیچے وہ بلند عمارت ایک شہنشاہی مجسمے کی طرح کھڑی تھی۔ میرب سڑک کے کنارے کچھ لمحے ساکت کھڑی رہی، جیسے اس کے قدم آگے بڑھنے سے انکاری ہوں۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور اپنی فائل کو مضبوطی سے پکڑتے ہوئے آگے قدم بڑھایا۔ دل کی دھڑکن بے قابو تھی، جیسے ہر اینٹ، ہر دیوار اسے پہچانتی ہو، جیسے اس کا وجود اس در و دیوار پر قرض دار ہو۔ عمارت کے سامنے لگے شیشے کے دروازے میں اپنا عکس دیکھ کر لمحہ بھر کو آنکھیں بند کر گئی۔ وہی عمارت جہاں کبھی وہ اپنے بابا کے ساتھ ہاتھ پکڑے داخل ہوا کرتی تھی، آج وہاں وہ سر جھکائے انٹرویو کے لیے آئی تھی۔ اس کے جوتوں کی آواز سیڑھیوں پر گونجی تو دل میں ایک ایک یاد کسی نوکدار کانٹے کی طرح چبھنے لگی۔ اندر داخل ہوتے ہی ریسیپشن کی میز کے پیچھے بیٹھے لڑکے نے بغیر نظر اٹھائے پوچھا، نام بتائیں؟ میرا نام میرب حسین شاہ ہے، انٹرویو کے لیے بلایا گیا ہے۔ لڑکے نے چند لمحے کمپیوٹر اسکرین پر دیکھا، پھر ایک کارڈ تھما دیا۔ کانفرنس روم 7 فلور پر ہے۔ وہ کارڈ پکڑ کر خاموشی لفٹ کی جانب بڑھ گئی۔ اندر داخل ہو کر جیسے لفٹ کا دروازہ بند ہوا، اس نے لمحہ بھر کو آنکھیں بند کری اور اپنا ہاتھ دل پر رکھا۔ اس کے اندر ایک طوفان تھا، ایک شور تھا، ایک بغاوت تھی، مگر اس سب پر اس نے ایک خاموشی کی چادر تان لی تھی۔ 7ویں منزل پر پہنچ کر لفٹ کا دروازہ کھلا تو سامنے ایک طویل راہداری تھی، جس کے آخر میں وہ کانفرنس روم تھا۔ ہر قدم کے ساتھ اس کے اندر کی ہچکیاں مضبوطی سے تپتی چلی گئی، جیسے ہر قدم پر وہ اپنے خوابوں کو مارتی جا رہی ہو۔ دروازے کے سامنے پہنچ کر اس نے ایک بار پھر اپنے لباس کو دیکھا۔ ہلکی سی نیلی قمیض، سادہ سی جینس، بالوں کی پونی ٹیل بنائے وہ آنکھوں میں برسوں کا سفر لیے دھیرے سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی، جہاں ایک سادہ میز اور 2 انٹرویو لینے والے موجود تھے، جنہوں نے سرسری نگاہ سے اسے دیکھا اور کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ میرب نے دھیرے سے سر جھکا کر کرسی پر بیٹھتے اپنے دونوں ہاتھوں کو گود میں رکھ لیا۔ شام کی نیلی ہوتی فضا میں جب وہ کیفے کی نوکری سے واپس اپنے چھوٹے سے کرائے کے فلیٹ میں داخل ہوئی تو ہر چیز ویسے ہی بکھری ہوئی تھی جیسے صبح چھوڑ کر گئی تھی۔ تھکن نے اس کے جسم کو جکڑا ہوا تھا، مگر دل میں ایک بے نام سا ارتعاش تھا، جسے کچھ ہونے والا ہو، جیسے ہوا میں کوئی خبر گونج رہی ہو۔ اسے چادر اتار کر صوفے پر پھینکی اور جوتے اتارے ہی تھے کہ فون بجنے لگا۔ اسکرین پر ایک انجان نمبر دیکھ اس کی سانسیں کچھ لمحے کو رک گئی۔ جھجکتے ہوئے کال اٹھائی اور اگلے ہی پل اس کی آنکھیں نمی سے بھر گئی۔ مبارک ہو محترمہ میرب حسین شاہ، آپ کا انٹرویو کامیاب رہا اور آپ کو ہماری کمپنی میں سلیکٹ کر لیا گیا ہے۔ آپ کی جاب اگلے ہفتے سے شروع ہوگی اور ڈیٹیلز آپ کو میل کر دی جائیں گے۔ شکریہ، کہتے ہوئے اس کی آواز ہلکے سے کانپ رہی تھی، جیسے برسوں سے دبا کوئی احساس اب آنکھوں سے بہہ جانے کو بےتاب ہو۔ وہ وہیں صوفے پر بیٹھ گئی اور اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا لیا۔ کچھ لمحوں بعد عریشہ کمرے میں داخل ہوئی اور اس کے پاس آ کر جھک گئی۔ کیا ہوا باجی، کس کا فون تھا؟ میرب نے دھیرے سے اپنا چہرہ اٹھایا اور پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بتایا کہ کمپنی کی طرف سے کال تھی، مجھے جاب کے لیے سلیکٹ کر لیا گیا ہے۔ عریشہ کی آنکھیں چمک گئی۔ سچا بھی؟ وہی کمپنی جس میں آپ نے اپلائی کیا تھا؟ میرب نے اس بات میں سر ہلایا، مگر اس کے چہرے پر کوئی خاص خوشی نہ تھی، جیسے وہ جانتی ہو کہ یہ جیت صرف کاغذوں پر ہے۔ حقیقت میں وہ ایک بار کے لیے اندر سے گزرنے جا رہی تھی۔ میرب کو اس کمپنی میں کام کرتے ہوئے 2 ماہ گزر چکے تھے۔ وہ اب مکمل طور پر ایک عام سی امپلائی کے طور پر وہاں اپنی ذمہ داریاں نبھا رہی تھی۔ یونیورسٹی بھی ختم ہو چکی تھی اور کیفے کی نوکری بھی وہ چھوڑ چکی تھی۔ زندگی اپنی سخت مگر پرسکون ڈگر پر رواں دوا تھی۔ دفتر میں کسی کو یہ خبر نہ تھی کہ وہ اسی ادارے کے 50% شیئرز کی قانونی مالک تھی۔ وہ خود بھی یہ بات چھپا کر رکھتی تھی، اسے اپنی خودداری زیادہ عزیز تھی۔ اس دوران عریشہ بھی کالج کی مصروفیت میں آگے بڑھ رہی تھی۔ اس دن وہ حسب معمولی کالج سے فارغ ہو کر گیٹ سے باہر نکلی تھی جب اچانک ایک گاڑی اس کے قریب آ کر رکی۔ سفید شرٹ میں ملبوس ایک قداور لڑکا ڈرائیونگ سیٹ پر اترا۔ سانولی رنگت میں عجیب کشش تھی،
माथे के बाल थोड़े बिखरे हुए थे और आंखों में उलझी हुई गहराई। वो आहिस्ते से आगे बढ़ा और दोस्ताना अंदाज में बोला, तुम अरीशा हो ना? अरीशा ने चौंक कर उसे देखा। चेहरा बिल्कुल नया था, पहचान से बाहर, मगर अंदाज और एतमाद जैसे बहुत कुछ जानता हूँ। जी, लेकिन आप कौन? लड़के ने मुस्कुराकर अपना हाथ जेब में डाला। मेरा नाम अरमान शाह है। इत्तेफाक से हम दोनों का एक ही कॉलेज है, बस मैं सीनियर हूँ। तुम्हें कई बार कंटीन में देखा है। तुम्हारी दोस्त फरवा से भी जान पहचान है। अरीशा ने उलझन के बाद आहिस्ता से सर हिलाया और दोबारा बात किए बगैर आगे बढ़ गई, मगर अरमान की निगाहें उसके पीछे ठहर गई, जैसे कोई नरमी से उसके वजूद में उतरती जा रही हूँ। अगले चंद दिनों में ये मुलाकातें बढ़ने लगी। अरमान कभी राह में खड़ा होता, कभी किसी बहाने बात छेड़ता। अरीशा को उसकी बातों में एक अलग सा अंदाज महसूस होने लगा, जैसे वो हर लफ्ज से उसे अपनी तरफ खींच रहा हो। रफ्ता रफ्ता उसकी तवज्जो में उलझती चली गई। वो एक खामोश जाल की तरह उसे अपने गिर्द लपेटता गया। 7 साल बाद वतन की मिट्टी की खुशबू को महसूस करते ज़यान शाह की आंखों में धुंध सी छा गई थी। बहुत कुछ बदल चुका था, लेकिन दिल के किसी गोशे में एक चुपता हुआ खला आज भी वैसे ही जिंदा था। उसके वालिद की तबीयत अचानक खराब हुई थी और उसे पाकिस्तान वापस आना पड़ा था, लेकिन चंद ही दिनों में उसके वालिद की डेथ हो गई थी। आहिस्ता आहिस्ता खुद को संभालने के बाद अब वो बहुत दिनों बाद सादा से कपड़ों में जब अपनी ही कंपनी के पियोन बनकर दाखिल हुआ, तो किसी ने पलट कर उसे देखा तक नहीं था। वो अपनी कंपनी में मौजूद वर्कर्स को जांचना चाहता था, ताकि मालूम हो जाए कि कौन कितना दयानतदार और कौन करप्ट है। वो खामोशी से कमर्शियल ब्लॉक में आया, जहाँ मुख्तलिफ फाइल्स तकसीम की जानी थी, और पहली फाइल उसी केबिन में ले जाने का कहा गया जहाँ वो बैठी थी। दरवाजा हल्का सा धकेला तो सामने का मंजर जैसे वक्त को साकित कर गया। सफेद शर्ट और नीले जैकेट कलर की स्कर्ट में मलबूस, वो दुपट्टा गले में डाले लैपटॉप पर झुकी कुछ लिख रही थी। माथे पर उलझनों की लकीर थी और होंठों के किनारे पर वही थी जो बरसों पहले उसने देखा था। आंखें अचानक उठी और ज़यान जैसे मुंजमिद हो गया। उसके कदम खुद ब खुद पीछे हटने लगे। वो लड़की जिसे उसका बाप बरसों पहले बेरहमी से उनके घर से निकाल चुका था, वही लड़की आज सर उठाकर उन्हीं दीवारों के बीच अपना मकाम बना चुकी थी। वो लड़की जो अपनी बहन के हाथ थामकर चुपचाप उस घर से निकल गई थी, और एक छोटा सा बच्चा दरवाजे के पीछे आंखों में आंसू ले खड़ा था और वो कुछ न कर सका। वो उसे पहचान चुका था, मगर हैरत अंगेज तौर पर वो अब भी बेखबर थी। उसकी नजरों में वो सिर्फ एक नया मुलाजिम था। बीरब की नरम सी आवाज गूंजी, जी कोई और काम भी है क्या? वो सवाल नहीं था, बस एक मामूली सी बात थी, मगर ज़यान के अंदर जैसे जलजला आ गया। होंठ कांपे और वह मुश्किल उसके लबों से निकला, सॉरी नहीं, कुछ भी नहीं। फिर वो तेजी से मुड़ा और केबिन से निकल गया। करीबी स्टोर रूम में आकर दीवार से टेक लगाकर उसने आंखें मूंद दी। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। उसे उसके सब्र पर हैरत हो रही थी। जिस लड़की ने हर गोशे खोकर भी शिकवा न किया, वो आज भी शान से जीती थी। वो जो इस कंपनी की मालिक थी, आज भी एक आम सी वर्कर्स बनकर सब सह रही थी। वो खामोश थी। ज़यान ने वही खड़े खड़े खुद से वादा किया कि वो उसकी जिंदगी का तमाशा नहीं बनेगा। वो अब इसकी हिफाजत करेगा, उसका हक उसे देगा, किसी भी कीमत पर उसका सर झुकने नहीं देगा। अरीशा को आहिस्ता आहिस्ता अरमान अपनी मोहब्बत के जाल में उतार चुका था, और वो कॉलेज के टाइम में उसकी बाकायदा मुलाकातें होने लगी थी। आज भी कॉलेज की खामोशी राहदारी में हवस से लबरीज लहजे में उसके करीब आया, तो अरीशा ने झिझकते हुए पीछे कदम लिया, फिर नजरें चुराई। मैंने आपसे कहा था ना कि मैं किसी गलत रास्ते पर नहीं चल सकती। निकाह के बगैर कुछ नहीं हो सकता। अरमान ने उसके बालों में उंगलियां फंसाकर सर झुका लिया। अगर मैं निकाह के लिए तैयार हो जाऊं तो क्या तब भी मुझसे दूर रहोगी? क्या तब भी मुझ पर यकीन नहीं करोगी? अरीशा का चेहरा जर्द पड़ गया, सांसें रुकने लगी। कुछ पल खामोश रहने के बाद वो आहिस्ते से बोली, अगर आप वाकई संजीदा हैं तो मेरी आप ही से बात कीजिए, निकाह करें, फिर जो चाहें, मैं इतराज नहीं करूंगी। अरमान की आंखों में एक लम्हे को धुआं सा उठा, फिर नर्म लहजे में बोला, नहीं रेशा, मुझे किसी को कुछ बताए बगैर निकाह करना है। मुझे अभी तुम्हारे सिवा किसी पर एतमाद नहीं है। प्लीज, बस थोड़े दिनों की बात है, फिर हम सबको बता देंगे। अरीशा ने उलझकर उसे देखा। वो आंखों में कुछ ऐसा रखता था कि अरीशा के लिए इनकार करना नामुमकिन हो जाता था, लेकिन उसका दिल फिर भी डर रहा था। एक खौफ, एक अंदेशा, मगर मोहब्बत। वो शायद सब खौफ खा चुकी थी। ठीक है, लेकिन आप मुझसे वादा कीजिए कि बाद में बहुत जल्द सबके सामने मुझे अपनाएंगे। अरमान ने होले से मुस्कुराते हुए वादा कर लिया। थोड़ी देर बाद एक मुख्तसर सी मजलिस में
ایک مولوی کے سامنے دونوں کے لبوں سے نکاح کے الفاظ نکلے تو عریشہ کی آنکھوں میں آنسو تھے اور اس کا دل انجانے خوف سے لرز رہا تھا۔ ارمان نکاح کے بعد اسے ایک فلیٹ میں لے آیا اور اس نے عریشہ کا ہاتھ پکڑے ہوئے محبت بھرے لہجے میں کہا، تم اب میری ہو، مکمل میری، اور مجھے تم پر فخر ہے کہ تم نے نکاح کو شرط بنایا۔ مگر وہ جانتی نہ تھی کہ یہی فخر کرنے والا انسان چند دنوں بعد اس کا ساتھ چھوڑ دے گا۔ دفتر کی تیسری منزل پر کافی کاؤنٹر کے قریب وہ خاموش کھڑی تھی۔ سادہ سی وردی میں ملبوس وہی لڑکا روز کی طرح آج بھی اس کے سامنے چائے کا کپ رکھ کر بنا کچھ کہے پلٹ گیا۔ وہ جو پہلے اسے محض ایک عام سا پیون سمجھتی تھی، اب اسے یوں مسلسل نظر انداز کرنا اسے مشکل ہو گیا تھا۔ روز کے معمول میں اب وہ اجنبی ہر مقام پر کسی نہ کسی انداز میں اس کی مدد کر جاتا۔ فائل گر جائے تو اٹھا کر سیدھی کر دیتا، کیفے میں رش ہو تو اس کے لیے میز کا انتظام پہلے سے کر دیتا، بارش ہو جو چھتری تھامے بے آواز اس کے پیچھے چلتا۔ وہ جانتی تھی کہ اتفاق نہیں ہو سکتا۔ دل نے شاید محسوس کرنا شروع کر دیا تھا کہ کوئی اسے خاموشی سے اہمیت دے رہا ہے۔ آج جب وہ آفس سے نکلی تو سیڑھیوں پر قدم رکھتے اس کے ہاتھ سے موبائل پھسل گیا۔ جھکتے ہوئے سر جھکایا، توازن بگڑا اور ایک مانوس سی گرفت نے اس کی کلائی تھام لی۔ وہ گھبرا کر پیچھے ہٹی تو دیکھا وہی سادہ لباس والا لڑکا اسے تھامے کھڑا تھا۔ آنکھوں میں گھبراہٹ، چہرے پر سکون کے آثار تھے۔ اس لمحے اسے لگا جیسے اس کے ارد گرد کی ساری آوازیں خاموش ہو گئی ہوں۔ دل بے قابو ہو گئے دھڑکا، پھر سنبھل گیا۔ وہ نظریں چرا کر سیدھا ہوئی۔ وہ لڑکا بغیر کچھ بولے بس پلٹ گیا، اس کے جانے کے بعد پیچھے رہ گئی ایک خاموش دھڑکن جو ہر روز تھوڑا تھوڑا کر کے اس کے اندر زیان شاہ کا عکس ابار رہی تھی، بغیر یہ جانے کہ اس شخص کا تعلق اسی گھر سے ہے جس گھر کے افراد سے وہ آج بھی شدید نفرت کرتی تھی۔ آفس کا ماحول دن کے اختتام پر قدرے پرسکون ہو چکا تھا۔ زیادہ سے سٹاف جا چکا تھا۔ میرا اپنی ٹیبل پر فائل سمیٹنے میں مصروف تھی جب HR کا سینئر امپلائی سہیل وہاں آ نکلا۔ ہاتھ میں کچھ کاغذات تھے، لبوں پر ایک زبردستی کی مسکراہٹ۔ وہ بینچ کے پاس آ کر کھڑا ہوا، نظریں اس کے لباس پر گئی اور پھر لہجے میں وہ گھمنڈ چھلکنے لگا جو اکثر مردوں میں اس وقت آتا جب سامنے والی لڑکی اکیلی ہو اور وہ اپنے مقام کا ناجائز فائدہ اٹھا سکے۔ میرا پر یہ کچھ ڈاکومنٹس ہیں، تمہیں سائن کرنے ہیں۔ اس نے فائلز اس کی طرف بڑھائی۔ میرا اپنی نظریں اٹھا کر نرمی سے کہا، اب کل دے دیجیے گا، میں آج کا کام مکمل کر چکی۔ سہیل کے لبوں پر ہنسی آ گئی، نہیں یہ ابھی ضروری ہے، دراصل تمہارے سائن کے بغیر یہ پروسیس آگے نہیں بڑھے گا۔ ویسے بھی تم اتنی اچھی لگتی ہو، جب سنجیدہ ہوتی ہو تو اس کا لہجہ اب کچھ اور ہو چکا تھا۔ میرب کے چہرے پر ناگواری آ گئی۔ اس نے کرسی پیچھے کی اور سیدھی ہو کے کھڑی ہو گئی۔ سوری، میں صرف آفس کے ٹائم پر ہی دستخط کرتی ہوں، مجھے اجازت دیجیے۔ سہیل نے ایک قدم آگے بڑھایا، ارے ایسی بھی کیا ناراضگی، ہم تو تمہارے سینئر ہیں نا، اتنا تو حق بنتا ہے تمہارے قریب آنے کا۔ تبھی دروازے کی سمت سے کسی کے تیز قدموں کی آواز آئی اور اگلے ہی لمحے زیان شاہ جو عام سا یونیفارم پہنے پیون کی حیثیت سے وہاں موجود تھا، سہیل کے قریب آ چکا تھا۔ اس کے چہرے پر وہ شرافت اور نرمی نہیں تھی جو میرب کے سامنے ہوا کرتی تھی، بلکہ اب اس کی آنکھوں میں غصے کی شدت تھی۔ سہیل، آپ کی سیکشن مینیجر آپ کو ڈھونڈ رہے ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ اگر فالتو باتوں سے فرصت مل جائے تو اصل کام پر آپ توجہ دیں۔ سہیل چونک کر پیچھے ہٹا۔ اس نے زیان کی آنکھوں میں دیکھنے کی کوشش کی، مگر اس نگاہ میں جو سختی تھی اس کا سامنا نہ کر سکا اور سر جھکا کر وہاں سے نکل گیا۔ میرب خاموش کھڑی رہی۔ زیان نے ایک نگاہ اس پر ڈالی اور پھر نظر جھکا لی۔ سوری تمہیں تکلیف پہنچی، مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہاں کے کچھ لوگ اتنے گرے ہوئے ہیں۔ میرب کا دل بے قابو ہو کر دھڑک رہا تھا۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر الفاظ جیسے گلے میں ہی اٹک گئے۔ زیان بغیر کچھ اور کہے فائل اٹھا کر واپس پلٹ گیا۔ میرب وہی ساکت کھڑی رہی، دل جیسے اس اجنبی کے احترام سے جھکنے لگا تھا۔ 3 ہفتے گزر چکے تھے۔ عریشہ اور ارمان کی نکاح کو ہر روز وہ کالج کے بہانے اس کے ساتھ وقت گزارا کرتی تھی۔ نئی نئی محبت کی چمک آنکھوں سے عیاں تھی۔ ارمان کا رویہ بھی بظاہر بہت خیال رکھنے والا اور چاہت سے بھرپور ہوتا۔ عریشہ جب بھی اس کے ساتھ ہوتی اپنا دکھ، غربت، اپنی بہن کی تھکت سب لمحوں کے لیے بھول جاتی۔ اس روز جب وہ ارمان کے ساتھ اس کے فلیٹ پر موجود تھی تو اس کی طبیعت اچانک بگڑ گئی۔ ابکائیاں، کمزوری، چکر اور پیٹ میں ہلکا سا درد محسوس ہونے لگا۔ ارمان فوراً گھبرا گیا۔ اس نے وقت ضائع کیے بغیر اسے ہسپتال لے جانے کا فیصلہ کیا۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کے بعد ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ عریشہ کی طرف دیکھا اور کہا، مبارک ہو، آپ ماں بننے والی ہیں۔ اور یہ جملہ
आरिशा के लिए जैसे जिंदगी का सबसे हसीन लम्हा था। उसने नजरें झुका ली, लोगों पर शर्मीली मुस्कुराहट फैली, लेकिन अरमान का रंग जर्द हो गया। उसकी आंखों में घबराहट और माथे पर पसीना उभरा, मगर अगली लम्हे उसने खुद को संभाला और अरीशा के हाथ को नरमी से थमा। ये तो बहुत बड़ी खुशखबरी है, मैं बहुत खुश हूँ। उसके लहजे में जो भी था, अरीशा ने उसे सच मान लिया। उसने पहली बार इतनी शिद्दत से खुशी को खुद को किसी के मुकम्मल होने का एहसास दिलाया था। अस्पताल से निकलकर वो उसे सीधा उस फ्लैट पर ले आया। दरवाजा खोला, अंदर जाकर अरीशा को सोफे पर बैठाया। तुम थकी हुई हो, मैं तुम्हारे लिए फ्रूट्स लाता हूँ, बस अभी आया। ये कहकर वो तेजी से दरवाजे की तरफ गया। अरीशा ने भी नरमी से सर हिला दिया, मगर वो लम्हे, वो घंटे और फिर वो शाम भी गुजर गए, मगर अरमान वापस नहीं आया। आखिरकार वो चुपचाप दिल थामे नम आंखों के साथ उस फ्लैट से निकली और वापस घर लौट आई। फिर अगला दिन, फिर उससे अगला, और एक हफ्ता और फिर महीना बीत गया। अरमान का कोई अता पता न था। अरीशा की आंखों में हर दिन एक नई बेयकीनी, एक नई उम्मीद होती कि शायद वो आज लौट आए, मगर हर दिन के इख्तिताम पर वो एक नई मौत मरती। दूसरी तरफ ज़यान और मीरा अब एक दूसरे के मज़ीद करीब आ रहे थे। ज़यान छोटे छोटे कामों के लिए उसकी मदद करता, कभी उसकी फाइल्स उठाकर लाता, कभी बारिश में छतरी थामे उसके साथ खड़ा होता, और कभी सिर्फ खामोशी से उसे देखता। मीरब के दिल में एक अजीब सा सुकून उतरने लगा था। उस प्यून में कोई ऐसी बात थी जिसे बाकी लोगों से अलग कर देती थी। सर्दियों की वो रात हद से ज्यादा खामोश थी। मीरब हमेशा की तरह वक्त पर ऑफिस से निकली थी, हाथ में बैग और सर पर चादर ली हुई थी। बाहर निकलते ही सर्द हवा ने चेहरे को काटना शुरू किया। वो तेजी से कदम उठाती सड़क के किनारे पहुंची, जहाँ से हमेशा की तरह कोई ऑटो पकड़ना था, मगर आज कोई भी ऑटो दिखाई न दे रहा था। वो गहरी सांस लेकर दूसरे बाजू सीने से लपेटे इंतजार करने लगी। उसे मालूम नहीं था कि सड़क से थोड़ा फासले पर स्याह रंग की कार अंधेरे में खड़ी है और अंदर बैठा शख्स खामोशी से उसे देख रहा है। ज़यान पिछले 2 महीनों से यही मामूल बना चुका था। वो इसके हर रोज के रास्ते और रूटीन को अज़बर कर चुका था। उसकी ड्यूटी ऑफ 8 बजे खत्म हो जाती और अक्सर इसे ऑफिस से अकेला निकलते देख ज़यान का दिल बेचैन हो जाता। वो किसी तारुफ के बगैर उसकी हिफाजत को अपनी जिम्मेदारी समझता था। मीरब मोबाइल की स्क्रीन पर वक्त देख रही थी जब अचानक 2 लड़के बाइक पर उसके करीब आकर रुके। एक ने बाइक रोका और दूसरे ने उसे बराह रास्त मुखातिब किया। ओ मैडम जी, ऑटो नहीं आ रहा, चलो हम छोड़ देते हैं। मीरा पीछे हटी, मुझे जरूरत नहीं, शुक्रिया। मगर उनका इरादा कुछ और ही था। वो मजीद करीब आ, एक ने इसके बाजू पकड़ने की कोशिश की। अभी मीरा पीछे हटने लगी थी कि दूसरी तरफ से गाड़ी से निकलकर ज़यान तेज कदमों से उन दोनों के करीब पहुंचा। हाथ छोड़ उसका। ज़यान की आवाज में एक अजीब सा गुस्सा था। लड़कों ने चौंक कर पीछे देखा कि कौन है। ज़यान ने एक लम्हे की ताखीर बगैर एक के मुंह पर ऐसा घूंसा मारा कि वो जमीन बोस हो गया। दूसरा घबरा कर भागने लगा कि ज़यान ने उसकी गर्दन पीछे से धक्का देकर उसे सड़क के किनारे गिरा दी। मीरब दम बखूर सी ये मंजर देख रही थी। वो एक भी लफ्ज न बोल सकी। ज़यान उसकी तरफ पलटा और नर्म लहजे में बोला, चलो यहाँ से, ये जगह महफूज नहीं है। मैं गिर चली जाऊंगी, यहीं तुम अकेली नहीं जाओगी। मेरी गाड़ी वहीं खड़ी है, मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। मीरब ने चौंक कर पूछा, आपकी गाड़ी? आपके पास गाड़ी कहाँ से आई? वो मैं अपने दोस्त से लेकर आया हूँ आज। अब चलो, मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। मीरब ने इस बार इनकार नहीं किया। वो खामोशी से ज़यान के साथ कदम बढ़ाती आगे। रास्ते पर ज़यान खामोश रहा, और जब गाड़ी उसके घर के करीब पहुंची तो उसने गाड़ी रोकी और नजरें उसकी जानिब की। मीरा, मुझे नहीं मालूम तुम क्या सोचोगी, लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ। मीरब ने उसे खामोशी से देखा। मुझे तुम अच्छी लगती हो, और शायद मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है। तुम्हें पता भी नहीं कि मैं हर रोज तुम्हारे पीछे रहता हूँ, सिर्फ इसलिए कि तुम महफूज रहो। आज आज अगर मैं देर कर जाता तो। वो खामोश हो गया और आंखों में नमी थी। मीरब का दिल बेइख्तियार लर्जा। उसने सिर्फ एक लम्हे में सब कुछ याद किया जो ज़यान ने हमेशा खामोशी से उसके लिए किया था, और उसकी आंखें भर आई। मुझे नहीं पता तुम कौन हो, लेकिन मैं जानती हूँ तुम बुरे इंसान नहीं हो। अगर तुम्हें मुझसे सच में मोहब्बत है, मुझे तुम्हारा साथ मंजूर है। ज़यान की आंखों में एक लम्हे के लिए रोशनी चमकी। उसने नजरें झुका ली, जिससे दिल का बोझ हल्का हो गया हो, और वो आहिस्ता से बोला, मैं तुमसे वादा करता हूँ कि जब तक जिंदा हूँ तुम्हें कभी किसी नुकसान से दो चार नहीं होने दूंगा। और यूं स्याह रात के उस लम्हे 2 अजनबी दिल एक दूसरे के लिए धड़कने लगे। लेकिन मीरब की जिंदगी का सबसे बड़ा जख्म अभी बाकी था। वो बेखबरी में गाड़ी से उतरी, दरवाजा खुला और जैसे ही अंदर कदम रखा, उसके पैरों तले से जमीन खिसक गई।
فرش پر خون میں لت پت عریشہ بےست پڑی تھی. اس کی نازک کلائی سے خون بہتا سفید چادر کو سرخ کر چکا تھا. میرب کی چیخ نکلی، عریشہ! وہ دوڑ کر اس کے پاس پہنچی، اس کا سر اپنی گود میں رکھا اور کامتی ہوئی آواز میں پکارنے لگی، عریشہ! عریشہ آنکھیں کھولو، خدا کے لیے آنکھیں کھولو. یہ کیا کیا تم نے؟ کیوں؟ زین جو اسے چھوڑ کر واپس جا رہا تھا، دروازہ ابھی مکمل نہیں ہوا تھا کہ چیخ کی آواز سن کر پلٹا اور فوراً اندر داخل ہوا. منظر دیکھتے ہی لمحے بھر کو ساکت ہو گیا، لیکن فوراً بھی میرب کی جانب لپکا. میرب نے آنکھوں میں آنسو لیے زیان کی طرف دیکھا. زیان، ہمیں ہسپتال جانا ہے، ابھی فوراً. زیان نے ایک پل کی تاخیر کیے بغیر عریشہ کو اپنی باہوں میں اٹھایا اور دونوں بھاگتے ہوئے گاڑی تک پہنچے. گاڑی ہوا سے باتیں کرتی ہسپتال پہنچی. ڈاکٹر فوراً عریشہ کو ایمرجنسی روم میں لے گئے. خون بہت بہہ چکا تھا مگر سانسیں ابھی باقی تھی. میرب ایک کرسی پر بیٹھ کے سسکیاں لینے لگی. زیان اس کے پاس خاموشی سے بیٹھا رہا، نہ کچھ کہا نہ پوچھا، صرف اس کی آنسو دیکھتا رہا اور بغیر اسے بتائے جا کر خاموشی سے ہسپتال کی ساری فیس ادا کرایا. کئی گھنٹے گزر گئے، پھر روم کا دروازہ کھلا اور ایک نرس باہر آئی. مریضہ خطرے سے باہر ہیں اور انہیں ہوش آ گیا، آپ دیکھ سکتے ہیں. میرب فوراً اٹھی. زیان بھی اس کے ساتھ گیا مگر دروازے پر رک گیا. اندر عریشہ نے کمزور سی نظروں سے اپنی بہن کو دیکھا. میرب اس کے پاس پہنچی، اس کا ہاتھ تھاما اور آنسو سے بھیگی آواز میں پوچھا، کیا کمی رہ گئی تھی میری محبت میں عریشہ کہ اتنا بھی بھروسہ نہیں رہا کہ تم اپنی بہن سے کوئی بات ہی کر لیتی؟ ایسا کون سا غم تھا جو تم نے مجھ سے چھپا لیا؟ کیوں عریشہ، کیوں؟ عریشہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. اسے سر جھکا لیا. میں آپ کی نظروں میں گرنا نہیں چاہتی تھی آپی، میں بہت شرمندہ ہوں. میں نے سب چھپایا کیونکہ آپ سے نظر ملانے کی میں قابل نہیں رہی تھی. کیا چھپایا؟ میرب نے سختی سے پوچھا. عریشہ نے بمشکل ہونٹ کھولے اور پھر سب بتا دیا. میرب کو لگا جسے کوئی وہ ڈراؤنا خواب دیکھ رہی ہوں. میرب نے بے یقینی سے عریشہ کو دیکھا. عریشہ نے نظریں چراتے ہوئے کہا، ابھی اس سے بھی بڑی ایک اور بات ہے. میرب نے خود کو سنبھالا اور نرمی سے پوچھا، اور کون سی بات؟ ابھی آج جب میں کالج سے واپس آئی تو میں نے اپنا دھیان بٹانے کے لیے موبائل اٹھایا اور سوشل میڈیا پر اسکرولنگ کرتے اسی لڑکے کی پروفائل میرے سامنے آئی اور مجھے پتا چلا کہ وہ لڑکا جس سے میں نے نکاح کیا تھا، جو کہ مہینوں سے غائب ہے، وہ کوئی اور نہیں، ہماری چچا کا بیٹا ہے، ارمان شاہ. یہ سننا تھا کہ میرب پر قیامت گزر گئی تھی. کیا کہا؟ جی، وہ ہماری ہی فیملی ہے، اتنی بڑی کمپنی کے مالک کا بیٹا، اور میں ایک معمولی لڑکی، اس کے لیے کچھ بھی نہیں. آپی، میرب کے چہرے پر صدمے کی لہر دوڑ گئی. اس کا دل دھک سے رہ گیا. ایک لمحے کو عریشہ کو سختی سے دیکھنے لگی. عریشہ، تم نے اتنی بڑی بات مجھ سے چھپائی، تمہیں اندازہ بھی ہے کہ تم نے کیا کیا ہے؟ عریشہ سسکنے لگی. مجھے معاف کر دو آپی، میں اس کی باتوں میں آ گئی تھی. میرب کا دل کٹنے لگا. اس نے روتے ہوئے اپنی بہن کی حالت دیکھی. اسے لگا کہ اچھا ہے، بس کچھ نہیں ہوگا، میں تمہارے ساتھ ہوں. اور دروازے پہ کھڑا زیان یہ سب کچھ سن چکا تھا. اس کا دل ایک اور پوچھ تلے تپ گیا. ارمان، یہ تم نے کیا کر دیا؟ اسے اب یہ سب سمجھ آ گیا تھا. ارمان کی اچانک روانگی، اس کی خاموشی، وہ ایک بزدل تھا جو اپنی ذمہ داریوں سے پاک گیا تھا. لیکن زیان اب مزید خاموش نہیں رہ سکتا. وہ جان چکا تھا کہ اس کا خاندان ان دو بہنوں کا مجرم ہے اور وہ ان کا محافظ بننے کا فیصلہ کر چکا تھا. کمرے میں ہلکی سی خاموشی تھی. میرب اپنی سیٹ پر بیٹھی تھی. سامنے موجود زیان کو دیکھتے وہ بول رہی تھی، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ لوگ اتنا کیسے گر سکتے ہیں. اس نے میری معصوم بہن کی زندگی برباد کر دی، نکاح کیا، وعدے کیے، خواب دکھائے، اور پھر اچانک غائب ہو گیا. زیان کی نگاہیں نیچی تھی، سانس رکا ہوا تھا اور وہ میرب کی ہر بات پر خاموشی سے ضبط کیے کروے گھونٹ پھرا تھا. تبھی اچانک آفس کے دروازے پر تیز قدموں کی آواز سنائی دی اور اگلے لمحے ایک بلند آواز گونجی، او بھائی زیان، تو یہاں چھپا بیٹھا ہے، کمال ہے یار، میں تجھے پورے کمپنی میں ڈھونڈ رہا تھا اور تو یہاں پیون بن کر بیٹھا ہے، تیرا دماغ خراب ہو گیا کیا؟ تو اس کمپنی کا مالک ہے یار. یہ کہتے ہی دروازے میں داخل ہونے والا نوجوان زور سے ہنسا، اور زیان کا دوست تھا وہ ذیشان خان، جو کہ اس کے ساتھ بیرون ملک پڑھتا تھا. میرب اس وقت زیان کے سامنے بیٹھی تھی اور جب اس کی سماعت سے ذیشان کے الفاظ ٹکرائے تو پل کے چپکنا بھی بھول گئی. اس کے دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے کر مسل دیا ہو. اس کی آنکھوں میں بے یقینی ابری. اس نے دھیرے سے زیان کی طرف دیکھا. وہ خاموش بیٹھا، گھبرا کر نظریں چرا گیا. ذیشان اب بھی بول رہا تھا، او یار سچ بتا، یہ کیا حال بنا رکھا ہے تو نے؟
اور یہ سب کے سامنے کیا ڈرامہ کوئی کیوں کر رہا ہے تو؟ زیان نے اس کی طرف سخت نظروں سے دیکھا، جیسے خاموشی سے کہہ رہا ہو کہ چپ ہو جا۔ لیکن ذیشان بے خبر تھا، اور پھر میرب کی آواز اٹھی، زخم خوردہ اور لرز دکھ، تو تم زیان شاہ ہو، اس کمپنی کے مالک، وہی زیان شاہ جس کے بھائی نے میری بہن کی زندگی اجاڑ دی، اور تم بھی ویسے ہی نکلے، دھوکہ دینے والے جھوٹے، اور تم مجھے بھی اپنی میٹھی باتوں میں فریم میں رکھنا چاہتے تھے تاکہ میری عزت، میرے وقار کو رون سکو، جیسے تمہاری بہن بھائی نے میری بہن کے ساتھ کیا۔ زیان نے فوراً آگے بڑھ کر وضاحت دینا چاہیے، نہیں میرب، میری بات سنو۔ لیکن میرب کا غصہ عروج پر تھا، اس نے اپنا بازو چھڑوایا اور اگلے لمحے زیان کے چہرے پر زوردار تھپڑ مارا۔ خبردار زیان خان، خبردار جو میرے قریب آئے، تم اور تمہارے خاندان سب ایک جیسے ہو، جھوٹے اور منافق، تم سب سے نفرت ہے مجھے، تم نے مجھے بے وقوف بنایا، میرے جذبات سے کھیلا، تم نے مجھے اپنی نفرت کا فریب دیا اور سچ کیا تھا تم بھی اپنے باپ کی ہی اولاد ہو، جنہوں نے ہمیں ہمارے ہی گھر سے نکال دیا تھا۔ دھوکہ دینا تم لوگوں کی فطرت میں شامل ہے۔ پورا سٹاف اس کشور کی طرف متوجہ ہو چکا تھا، سب نظریں حیرت سے زیان اور میرب پر ٹکی تھی، اور پھر میرب چیخی، سب دیکھ لو، یہ ہے تمہارا زیان شاہ، اس کمپنی کا مالک، جو اتنے دنوں سے ایک ملازم بن کر میرے جذبات سے کھیل رہا تھا، صرف اور صرف اس لیے تاکہ یہ بھی مجھے بعد میں ساری دنیا کے سامنے رسوا کر سکے۔ زیان نے پھر کچھ کہنے کی کوشش کی، لیکن میرب نے تیزی سے پلٹ کر اپنا پرس اٹھایا اور اپنے کیبن کی طرف گئی۔ وہ واپس آ کر ایک کاغذ اس میں منہ پر دے مارا، یہ ہے میرا ریزائننگ لیٹر مسٹر زیان شاہ، اس کمپنی میں میرے باپ کی محنت شامل تھی، لیکن میں یہ دولت تمہارے منہ پر مارتی ہوں، مجھے کچھ نہیں چاہیے، تم لوگوں سے بس مجھے اور میری بہن کو میرے حال پر چھوڑ دو، ہماری زندگی کو اجاڑنے کے لیے اور کتنا گرو گے تم لوگ۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، چہرہ تپ رہا تھا اور الفاظ زہر کی طرح نکل رہے تھے۔ وہ یہ کہہ کر تیزی سے نکل گئی۔ پورا سٹاف سکتے میں تھا۔ زیان سر جھکائے خاموش کھڑا تھا، اس کے چہرے پر ابھی بھی تھپڑ کا نشان تھا۔ ایک آنسو اس کی آنکھ سے نکلا اور گال پر بہہ گیا۔ ذیشان جو ابھی بھی وہیں کھڑا تھا خود کو کوسنے لگا، یار میں نے کیا کر دیا، مجھے نہیں معلوم تھا، لیکن میں نے سب کچھ بگاڑ دیا۔ زیان نے کچھ نہ کہا، بس ایک لمحے کے لیے اسے دیکھا اور چپ چاپ آفس سے باہر نکل گیا، اور ذیشان اس کی خاموشی میں چھپا دکھ دیکھتا رہ گیا۔ اندھیری رات تھی، ہلکی بوندا باندی ہو رہی تھی، سڑک کے کنارے لیمپ کی مدھم روشنی میرب کے چہرے پر پڑ رہی تھی، جو ایک بس سٹاپ سے خاموشی سے کھڑی تھی، ہاتھ میں پرانی سی فائلز، اور چہرے پر تھکن کی گہری پرچھائیاں تھی۔ اسے ایک اور کمپنی میں ایکسپیرینسڈ کی بنا پر بہت اچھی جاب مل گئی تھی، زندگی آہستہ آہستہ دوبارہ رواں ہو رہی تھی، مگر اسے کیا خبر تھی، سڑک کے اس پار ایک گاڑی میں وہی آنکھیں ہر روز کی طرح آج بھی اس پر جمی تھی۔ زیان خاموشی سے گاڑی کے اندر بیٹھا، سائے میں چھپا اس کی ایک ایک حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ اس کے دل میں اب صرف تماشائی ہونے کا کرب تھا، اور اس کے ساتھ اگلی سیٹ پر بیٹھا ذیشان چپ چاپ، زیان کے چہرے پر وہ خاموش تڑپ پڑ رہا تھا۔ زیان نے آہستہ سے کہا، میں اس کے قریب جا کر اسے مزید تکلیف نہیں دینا چاہتا، بس یہ تسلی کافی ہے کہ وہ ٹھیک ہے۔ میرب جہاں بھی جاتی، زیان ہر جگہ اس پر نظر رکھتا، اور اب ذیشان بھی اس کے ساتھ ہوتا تھا۔ ذیشان نے ایک دو بار میرب کے ساتھ عریشہ کو دیکھا، اور عریشہ کی معصوم سی صورت اس کے دل میں رہ گئی تھی، اور آج ہمت کر کے ذیشان نے گہری سانس بھرتے ہوئے کہا، میں بس اسے ایک بار اپنے دل کی بات کہنا چاہتا، میں عریشہ کو اپنانا چاہتا۔ زیان اس کی معصومیت اور اس کے چہرے پر جو بے بسی تھی، اس نے میرے نیندیں چرا لی ہے۔ زیان نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، پھر ہمت کرا اور جاؤ، لیکن عریشہ سے پہلے میرب سے بات کرو، انشاءاللہ بہت جلد، ذیشان نے مسکراتے ہوئے سر جھکا دیا۔ دوسری طرف میرب اور عریشہ کے حالات دن بدن بگڑتے جا رہے تھے۔ عریشہ کی طبیعت بوجھل ہوتی جا رہی تھی، اب وہ 9ویں مہینے کے آخری دنوں میں تھی، چلنا بھی مشکل اور اٹھنا بیٹھنا بھی تھا، لیکن اس سب سے زیادہ دل کا بوجھ تھا کہ وہ دنیا کو کیا منہ دکھائے گی، کیا جواب دے گی ان سوالوں کا جو ہر گلی، ہر دروازے سے اس کی طرف پڑتے تھے۔ محلے کی عورتیں اور مالک مکان آئے روز تن سے بڑے جملے سناتے، اور آج پھر سے محلے کے کچھ لوگ ان کے گھر کے باہر جمع تھے۔ بہن جی، بس 2-4 دن اور ہیں، اس کے بعد اگر اس بچے کا باپ یہاں نہ آیا تو معاف کرنا، ہم اپنی بیٹیوں کے بیچ ایسی لڑکی کو نہیں رکھ سکتے۔ میرب کے ہاتھ لڑ سے لگے تھے، اس نے عریشہ کے کمر پر ہاتھ رکھا، جو خاموشی سے پردے کی اوٹ پر بیٹھے تھے۔
अरीशा ने नजर उठाकर नहीं देखा था, बस आहिस्ते से कहा, आपी मैं थक गई हूँ, अब रोज रोज लोगों के मुंह बंद नहीं कर सकती। तुम अकेली नहीं हो अरीशा, मैं हूं तुम्हारे साथ। लेकिन दुनिया नहीं है ना हमारे साथ आपकी। दुनिया हमें हर दिन जलाती है, और वो जिसने ये आग लगाई वो खुद तमाशाई बन गया है। मीरब की आंखों से नफरत की चिंगारियां उभरी। वो जानती थी कि उसका सबर कमजोर पड़ता जा रहा है, मगर उसके बावजूद वो अपनी बहन के लिए मजबूर बनने की कोशिश कर रही थी। बाहर से फिर किसी ने दरवाजा खटखटाया। मीरब तेजी से उठी, दरवाजा खुला तो मोहल्ले की एक बड़ी खतून खड़ी थी। बेटी, बस अब कुछ करो, वरना हमें अफसोस के साथ कहना पड़ेगा कि ये मोहल्ला तुम लोगों के लिए नहीं है। मीरब ने सर हिलाया, मगर जुबान बंद रही। वो वापस आकर अलीशा के पास बैठ गई। रात के साए धीरे धीरे गहरे हो रहे थे। खिड़की से छन छन कर आती सड़क की जर्द रोशनी कमरे की दीवारों पर पड़ रही थी। अरीशा के चेहरे पर जर्दी छाई हुई थी, पेशानी पसीने से तर थी और होंठ खुशक। मीरब उसके पास बैठी, उसका हाथ थामे मुसलसल उसकी नब्ज चेक कर रही थी। दिल तेजी से धड़क रहा था, ना सिर्फ अरीशा का बल्कि मीरब का भी। एक एक लम्हा बोझ बन रहा था। अरीशा की एक दर्द पड़ी सिसकी निकली, आपी मुझे बहुत दर्द हो रहा है। मीरब ने फौरन उसका चेहरा थामकर उसकी पेशानी को छुआ। मैं हूं ना, कुछ नहीं होने दूंगी, कुछ भी नहीं। बाहर सर्द हवा का झोंका दरवाजों को धीरे से हिलाने लगा। मीरब जल्दी से दुपट्टा संभालती अरीशा को सहारा देती बाहर निकली, रक्षा लिया और अस्पताल की तरफ रवाना हो गई। रात के तीसरे पहर अस्पताल के इंतजार कार में एक खामोशी थी। मीरब बेचैनी से एक ही जगह बार बार चक्कर लगा रही थी। अचानक मुस्कुराती हुई नर्स कमरे से बाहर आई। मुबारक हो, आपके बेटी हुई है। माँ और बच्ची दोनों खैरियत से। मीरब की आंखों में आंसू आ पा रहा है। दिल जैसे हल्का हो गया, जैसे बरसों बाद कोई चमक, कोई उम्मीद, कोई मुस्कुराहट दोबारा जिंदगी में कदम रख चुकी हो। कमरे के अंदर अरीशा नाहफीज सी हालत में बेड पर लेटी थी। बाजू में एक छोटी सी परी गुलाबी सी नाजुक सी सांस ले रही थी। ये मेरी बेटी है आपी। अरीशा की आवाज रन गई थी। मीरब खामोशी से आगे बढ़ी, झुककर उस नन्ही सी जान की पेशानी पर लब रखे, फिर अरीशा को सीने से लगा लिया। ये हमारी जिंदगी है अरीशा, और इंशाल्लाह ये हमारा फख्र बनेगी। धूप की हल्की शुआएं खिड़की से अंदर आ रही थी। घर में दिल को जकड़ लेने वाली खामोशी थी। मीरब अरीशा को बाजू के सहारे थामे घर के अंदर दाखिल हुई। हाथों में नन्ही सी परी गुलाबी चादर में लिपटी बच्ची थी, जो अभी तक सुकून से सो रही थी। अरीशा धीरे धीरे चलती बेड पर बैठ गई। नजरें झुकी हुई थी, चेहरा उतरा हुआ, और आंखें वही आंखें जो कभी ख्वाबों से भरपूर हुआ करती थी, अब उनमें सिर्फ शर्मिंदगी, खौफ और बेबसी थी। मीरब ने चुपचाप बेटी को उसकी गोद में रखा। ये तुम्हारी बेटी है अरीशा, और तुम इसकी माँ हो। तुम्हें शर्मिंदा होने की कोई जरूरत नहीं है। अरीशा की आंखों से खामोश आंसू बहने लगे। आपी, हम अब कहाँ जाएंगे? मीरब ने एक लम्हा को कुछ नहीं कहा, जैसे सांसें थम गई हैं और लफ्ज गले में अटक गए। फिर आहिस्ते से बोली, पता नहीं। उसी लम्हे दरवाजे पर दस्तक हुई। मीरब ने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा और धीरे से उठकर उसे खोला। सामने सफेद शलवार कमीज में संजीदा चेहरा और गहरी आंखों के साथ जयान खड़ा था। वो चंद में खामोश खड़ा रहा, फिर नजरें उठाकर सीधा मीरब की तरफ देखा। मैं तुम दोनों से मिलने आया हूँ। मीरब की आंखों में एकदम नफरत होती। वो एक कदम पीछे हुई। अब क्या देखने आए हो? वही मंजर जैसे तुम्हारे बाप ने बरसों पहले हमारे घर से निकाला था। अब मोहल्ले वाले जब हमें यहाँ से निकालेंगे, वो तमाशा देखने आए हो? जयान की सांसें रुकी और कुछ लम्हे खामोश रहा। मैं कोई तमाशा देखने नहीं आया मीरब, मैं अपनी जिम्मेदारी उठा रहा हूँ। जिम्मेदारी? मीरब का लहजा कड़वा हो गया। तुम्हारे बाप ने जिस तरह हमें दरवाजे से निकाला था, आज फिर तुम्हारे भाई की वजह से हम दरवाजे पर ही खड़े हैं। क्या फर्क रह गया है? जैन एक कदम आगे बढ़ा। मैं फर्क बनने आया हूँ। अलीशा की बेटी मेरे भाई की बेटी है, और मैं इसे अपनी बेटी मानता हूँ। मैं उसे लेने आया, इसका कानूनी सरपरस्त बनना चाहता हूँ। मीरा शिशर रह गई थी। जैन ने दरवाजे से बाहर निकलकर पूरे मोहल्ले वालों को आवाज दी, सुनिए सब लोग, ये बच्ची मेरे भाई की बेटी है, और अब उसका जिम्मेदार मैं हूँ। अगर इस खानदान से किसी को शिकायत है तो मेरे सामने आकर के। मैं इस बच्ची को गोद लेना चाहता हूँ। ये मेरी बेटी है, और इसकी माँ जब चाहे इससे मिल सकती है, इसे अपने पास रख सकती है, लेकिन अब इन दोनों को कोई घर से बाहर निकालने की बात नहीं करेगा। मोहल्ले में खामोशी छा गई थी। सब लोग एक दूसरे की तरफ देखने लगे, और मीरब दरवाजे के पीछे खड़ी आंखों में बेयकीनी लिए जैन को तकती रह गई।
جو آج پہلی بار اس کے لیے دیوار بن کر کھڑا تھا۔ دوپہر کی دھوپ اب دھیرے دھیرے ڈھل رہی تھی۔ کمرے ایک کے ایک طرف جھولا جھول رہا تھا، جہاں سفید کپڑے میں لپٹی ننھی سی گڑیا آنکھیں بند کی سکون سے سو رہی تھی۔ عریشہ کے چہرے پر ایک تھکن بھری مسکراہٹ تھی۔ وہ بار بار بچی کے جھولے کو دیکھتی اور پھر خاموشی سے سوچوں میں کھو جاتی۔ کل ہی ذہن عریشہ کے کہنے پر اس ننھی بڑی کو یہاں چھوڑ کر گیا تھا۔ دروازے پر دستک ہوئی۔ میڈم نے دروازہ کھولا تو سامنے ذہن کھڑا تھا اور اس کے ساتھ ذیشان بھی تھا۔ ذیان نے مختصر سا مسکرا کر کہا، ہم اندر آ سکتے؟ عریشہ سے ملنے آیا ہے۔ میڈم نے پیچھے ہٹ کر راستہ دیا اور دونوں آہستہ آہستہ اندر داخل ہوئے۔ عریشہ نے ذیشان کو دیکھا تو ایک پل کے لیے چونکی، پھر نظریں جھکا دی۔ ذیشان نے کچھ دیر خاموشی سے بچی کو دیکھا، پھر دھیرے سے آگے بڑھا، جھولے کے قریب جا کر بیٹھ گیا اور اس کی آنکھوں میں نمی تھی۔ بہت پیاری ہے، وہ دھیرے سے بولا، بالکل اپنی ماں جیسی معصوم۔ عریشہ اور میرب نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ ذیشان نے گہری سانس لے کر اٹھا اور صوفے پر زیان کے برابر بیٹھتے اس نے نرمی سے کہا، میرب میں آپ سے اور عریشہ سے ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ میرب نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ میں دراصل عریشہ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں اور اسے وہ مقام اور عزت دینا چاہتا ہوں جس کی یہ حقدار ہے۔ کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ میرب جو دروازے کے پاس کھڑی تھی حیرت سے ذیشان کو دیکھ رہی تھی۔ عریشہ کی آنکھیں نم ہو چکی تھی۔ کیا آپ واقعی؟ اس کی آواز کانپ گئی۔ ذیشان نے آہستگی سے سر ہلایا۔ ہاں، لیکن اگر تم نہیں چاہتی تو میں کبھی دوبارہ اس بات کا ذکر نہیں کروں گا۔ لیکن عریشہ کے حلق میں کچھ اٹکا۔ میں ارمان کے نکاح میں ہوں، جسے وہ خود کو یاد دلایا تھا۔ ذیان کی آواز نے اس کا دل کاٹ دیا۔ وہ تمہیں طلاق بھجوا چکا ہے، اب اس کے لیے ہماری زندگی کے دروازے بند ہو چکے ہیں۔ عریشہ کے دل میں آج کچھ ٹوٹا تھا، کبھی نہ جڑنے کے لیے۔ میں سوچ کر جواب دوں گی۔ میرب کی آنکھوں میں پہلی بار سکون ابھرا تھا اور ذہن خاموشی سے میرب کو دیکھ رہا تھا، شاید اس امید کے ساتھ کہ وہ بھی کبھی اسے ویسی ہی نظر سے دیکھے گی جیسے آج عریشہ نے ذیشان کو دیکھا تھا۔ کمرے میں خاموشی تھی، صرف پنکھے کی ہلکی سی آواز سنائی دے رہی تھی اور فضا میں ہلکی سی نمی تھی۔ کونے میں رکھے بیڈ پر عریشہ چپ چاپ بیٹھی تھی۔ اس کی گود میں چھوٹی سی بچی سو رہی تھی، جس کا چہرہ دودھ جیسا سفید اور آنکھیں بند تھی جیسے کوئی فرشتہ خوابوں کی سرزمین میں اتر گیا ہو۔ عریشہ کی آنکھیں سرخ تھی، چہرے پر اداسی کی چھاپ تھی اور بدن پر کمزوری تاری تھی۔ کمرے کا دروازہ دھیرے سے کھلا اور میرب اندر آئی۔ ہاتھ میں پانی کا گلاس تھا، چہرے پر تھکن کے ساتھ ایک عجیب سا سکون بھی تھا۔ وہ خاموشی سے عریشہ کے پاس جا کر بیٹھ گئی اور دھیرے سے بولی، عریشہ میری بات غور سے سن۔ عریشہ نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا، پھر پلکیں جھکا لی۔ میرب نے اس کی ہتھیلی تھامی اور نرمی سے بولی، کل ذیان اور ذیشان آئے تھے بچی سے ملنے کے لیے، تم جانتی ہو نا؟ ذیشان نے کیا کہا؟ عریشہ نے اس بات پہ سر رہا ہے۔ میرب کی آواز اور مدھم ہو گئی۔ وہ تم سے نکاح کرنا چاہتا ہے، وہ تمہیں تمہاری عزت لوٹانا چاہتا ہے۔ عریشہ کی پلکیں لرزی، اس کے ہونٹ کپ کپائے، مگر آواز نہ نکلی۔ میرب نے اس کا ہاتھ تھامے رکھا۔ دیکھو، میں جانتی ہوں تم نے جو کچھ سہا وہ ناقابل بیان ہے، مگر ہم ہمیشہ ماضی کے درد میں نہیں جی سکتے۔ عریشہ، تمہیں اپنے لیے جینا ہوگا، اپنی بیٹی کے لیے جینا ہوگا، اس ننھی سی جان کے لیے جو تمہارے وجود کا ٹکڑا ہے۔ اگر ذیشان واقعی تمہیں اپنانا چاہتا ہے، عزت دینا چاہتا ہے، تو شاید یہی اللہ کا انصاف ہے۔ عریشہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ اس نے اپنی بچی کو سینے سے لگا بس اتنا کہا، اگر آپ کہیں ابھی تو میں مان جاؤں۔ میرب نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور آنکھیں بند کر کے بس دل ہی دل میں اتنا کہا، یا رب اس گھر میں اب صرف سکون اتار دینا۔ کمرہ گلابوں کی خوشبو سے مہک رہا تھا، سفید پردے ہلکی ہوا سے تھرک گئے تھے۔ نکاح کی تقریب سادگی سے سجائی گئی تھی، لیکن دلوں میں ایک عجیب سی گہرائی اور خاموشی، شکر گزاری تھی۔ مہمان کم تھے مگر ہر آنکھ میں اطمینان اور خوشی تھی۔ عریشہ سفید دوپٹے میں لپٹی دلہنوں کی طرح خاموش اور نرمی سے جھکی بیٹھی تھی۔ اس کی گود میں وہی چھوٹی سی بچی جسے ابھی چند دن پہلے ذیان نے اپنی ذمہ داری سمجھ کر گود میں اٹھایا تھا۔ ذیان خاموشی سے نکاح خواہ کے پاس کھڑا تھا، نکاحیں جھکی ہوئی مگر دل میں سکون کی لہریں تھی۔ وہ جانتا تھا کہ آج اس کے کیے گئے فیصلے نے کسی کی ٹوٹی ہوئی زندگی کو پھر سے جوڑ دیا ہے۔ نکاح خواہ نے جب ذیشان سے قبولیت کے الفاظ دہرائے تو وہ مضبوط لہجے میں بولا، جی میں نے قبول کیا۔ پھر 3 بار خاموشی سے قبولیت کی تمام بوجھنے والی گواہیوں کے بیچ وہ آگے بڑھا اور نکاح کے فوراً بعد سب کی موجودگی میں ذیان کی طرف دیکھا جو ایک طرف کھڑا تھا۔ پھر وہ عریشہ کے قریب آیا اور دھیرے سے بول، اب یہ بچی ذیان بھائی کی ذمہ داری نہیں بلکہ میری ہے۔
जब मैं इस बच्चे की माँ से मोहब्बत करता तो मैं इस बच्ची को भी बाप का प्यार दे सकता हूँ। ये अल्फाज सुनकर कमरे में लम्हे भर के लिए खामोशी छा गई। फिर मीरा अपने आंखें उठाकर निशान को देखा और पहली बार दिल के अंदर कहीं बहुत गहराई से कोई नरम सी लहर उड़ी। और वो लम्हा था जब उसने दिल से जयान के लिए वो नरमी महसूस की कि जिसने उसके बहन की इज्जत, जिंदगी और खुशियां लुटाई थी। उसने सर झुका लिया, मगर दिल में पहली बार जयान को लिए कोई मलाल नहीं था, ना नफरत ना गुस्सा, सिर्फ सुकून था। ड्राइंग रूम में नरम रोशनी फैली हुई थी। सोफे पर अरीशा जिशान के साथ बैठी मुस्कुरा रही थी। शादी के बाद के दिनों में उसके चेहरे पर एक नई चमक आई थी, जिसे सदियों बाद उसकी जिंदगी में सुकून लौट आया हो। मीरब चाय के 2 कप लेकर आई और उन दोनों को मुस्कुराते हुए देखा और दिल ही दिल में अपने रब का शुक्र अदा किया। और हल्की मुस्कुराहट के साथ एक कप जिशान के हाथ में थमाया ही था कि टीवी पर अचानक ब्रेकिंग न्यूज की सुर्खी उठी। मरूफ शाह इंटरप्राइज के मालिक जयान शाह की गैर मामूली प्रेस कॉन्फ्रेंस। अरीशा ने जल्दी से रिमोट उठाया और आवाज तेज की। कैमरों के सामने जयान शाह एक संजीदा मगर बावकार अंदाज में खड़ा था। उसके चेहरे पर गहरी थकन नहीं, मगर आंखों में वही धीमा वकार और नरमी थी जो उसे दूसरों से जुदा करता था। मैंने आज की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस अपने बिजनेस के लिए नहीं बुलाई है, बल्कि मैं एक सच आप सबसे बयान करना चाहता हूँ। फिर वो गहरा सांस लेकर बोला, कई सालों से मेरी फैमिली की एक बड़ी कंपनी शाह इंटरप्राइजेज सिर्फ मेरे नाम से चलाई जा रही है, मगर अब मैं ये आप सबको बताना चाहता हूँ कि इस कंपनी का असल हकदार सिर्फ मैं नहीं हूँ, बल्कि 2 और अहम नाम उसके इतने ही हकदार है, मीरब हुसैन शाह और अरीशा हुसैन शाह। मीरब की आंखें साकित हो गई थी, हाथ में पकड़ा चाय का कप थरथरा गया। अरीशा एकदम उछल कर बैठी। आपी आपी सुना आपने? टीवी स्क्रीन पर जयान ने फिर से कहा, कुछ खानदानी तनाजात और नाइंसाफियों की बना पर हम दोनों बहनों से उनका कानूनी हक छीन लिया गया था, मगर अब मैं जयान शाह उन्हें उनका मुकाम वापस देता हूँ। आज से मैं मीरब हुसैन शाह को शाह इंटरप्राइजेस की नई सीईओ के तौर पर नाफिक करता हूँ। और वो इस वक्त यहाँ मौजूद नहीं है, मगर मुझे यकीन है कि कल से वो अपनी इसी वकार और हैसियत के साथ इस कंपनी को संभालेंगी, जिस मुकाम की वो हकदार है और हमेशा रहेंगी। अरीशा ने खुशी से चीख मारी और मीरब से लिपट गई। आपी, आप जीत गई। आपका सब्र, आपकी मेहनत और जान भाई वाकई बहुत अच्छे हैं। मीरब की नजरें अभी तक टीवी स्क्रीन पर जमी थी, आंखों में नमी थी, दिल धड़क रहा था और बेयकीनी का समंदर आंखों से झलक रहा था। ये सब कैसे? उसने खुद से जैसे सवाल किया। घर के बाहर स्याह रंग की लग्जरी गाड़ी आकर रुकी थी, जिसके साथ 2 बॉडीगार्ड तरीके से दरवाजा खोलकर खड़े हो गए। मोहल्ले के लोग अपनी खिड़कियों और दरवाजों से झांक रहे थे और हैरानी से एक दूसरे को देखकर सरगोशियां कर रहे थे। एक आम सी लड़की जिसे कल तक वो तर्स भरी नजरों से देखते थे, आज उसके लिए कंपनी की स्पेशल गाड़ी सिक्योरिटी आ रही थी। दरवाजे पर दस्तक हुई तो अरीशा ने जल्दी से दुपट्टा संभाला और दरवाजा खुला। सामने खड़े बॉडीगार्ड्स ने मौदबाना अंदाज में कहा, हमें मोहतरमा मीरब हुसैन शाह को लेने के लिए आए हैं। अंदर मीरब हनूज बिस्तर पर बैठी खाली नजरों से दीवार को तक रही थी। कल से अब तक उसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि जैसे वक्त अचानक रुक गया हो। अरीशा उसके करीब आई और हाथ थाम कर नरम लहजे में बोली, आपी, खुदा का शुक्र अदा करें, आपकी इज्जत, आपका मकाम आपको वापस मिल गया। जान भाई ने हमें हमारा हक दिया। लोग हम पर उंगली उठाते थे, मगर आज देखो वही लोग हमें रश्क की निगाह से देख रहे हैं। मीरब की आंखों में नमी तैर गई, मगर वो खामोश रही। अरीशा ने उसके वार्डरोब से नीला सूट निकाला और उसके करीब आकर उसके बालों में हाथ फिरा और कहा, उठे आपी, मैं तैयार करती हूँ। आपको वैसे ही लगना है जैसे सीईओ को लगना चाहिए, खुददार, बावकार और सबसे हंसी। मीरब ने धीरे से सर हिलाया और उठ खड़ी है। आंखों में बेयकीनी अभी भी थी, मगर दिल के किसी कोने में जिस सुकून की हल्की सी रिमझिम होने लगी थी, जिसे बरसों की अंधेरी रात के बाद कोई सुबह दरवाजा खटखटा रही हो। आज ऑफिस की राहदारियों में खामोशी के साथ एक अजीब सा वकार बिखरा हुआ था, जैसे सब अपनी सांस रोके मीरब शाह का इंतजार कर रहे हो। कुछ ही लम्हों बाद बुलंद एड़ियों की हल्की हल्की चाह फिजा में गूंजने लगी और ऑफिस के तमाम स्टाफ ने सर उठाकर दरवाजे की तरफ देखा, जहां से नीले रंग के लिबास में सुलझी हुई चाल और संजीदा निगाहों के साथ मीरब शाह अंदर दाखिल हुई। रास्ते के दोनों तरफ खड़े मुलाजमी ने मोतमा दाना अंदाज में सर झुकाया। जियान शाह जो पहले ही दरवाजे में खड़ा था, उसे देखते ही चंद कदम आगे बढ़ा
اور مسکراہٹ کی باتیں نرم لہجے میں کہا، خوش آمدید CEO میرب حسین شاہ۔ پھر بغیر کوئی اور لفظ کہے اسے اس کے کیبن تک چھوڑنے کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ میرب خاموش تھی مگر اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو چکی تھی۔ کیبن کے باہر پہنچ کر زیان واپس پلٹنے لگا ہی تھا کہ میرب نے ہلکی سی آواز میں پکارا، زیان۔ وہ پلٹا تو آہستہ سے بولی، شکریہ۔ زیان ایک پل کو رکا، پھر وہی نرم لہجہ، شکریہ تمہیں نہیں کہنا چاہیے میرب، بلکہ مجھے تم سے معافی مانگنی چاہیے کہ تمہارا حق تمہیں دینے میں مجھے بہت دیر ہو گئی۔ وہ دونوں ایک لمحے کو دوسرے کی آنکھوں میں کھو گئے تھے، جیسے وقت تھم گیا ہو، جیسے ان بے شمار لمحوں کا حساب کتاب اسی ایک خاموشی میں ہو رہا ہو۔ میرے کو کمپنی سنبھالے مہینہ گزر چکا تھا اور اب پھر سے اس کے دل میں زیان کو دیکھ کر کچھ دھڑکنے لگا تھا۔ شام ڈھل چکی تھی اور آسمان پر سنہری روشنی کی آخری کرنیں بکھری ہوئی تھی۔ وہ دونوں کمپنی کی نئی سائٹ پر موجود تھے جہاں تعمیراتی کام ختم ہونے کے قریب تھے۔ مزدور اب اپنا سامان سمیٹ رہے تھے۔ زیان سب سے بات کرنے میں مصروف تھا اور میرب کچھ فاصلے پر کھڑی دھیرے دھیرے ڈھلتے سورج کو دیکھ رہی تھی۔ وہ لمحہ کچھ عجیب سا تھا، دل میں ایک پرانا سا درد اور نرمی اکٹھے ہو کر جیسے کوئی سوال اٹھا رہے تھے۔ تبھی زیان کی نظر اس پر پڑی۔ وہ کچھ دیر سے یوں ہی دیکھتا رہا، پھر آہستہ آہستہ اس کی جانب بڑھا اور عین اس کے سامنے جا کر خاموشی سی گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ میرب چونک گئی، اس کے چہرے پر حیرت تھی مگر زیان کی نگاہوں میں گہرائی تھی۔ میرب، میں جانتا ہوں میں نے بہت دیر کر دی، مگر آج میں اپنے باپ اور بھائی کی طرف سے کی گئی ہر زیادتی کی معافی مانگتا ہوں۔ جو کچھ تم نے سہا وہ شاید میری زندگی کا سب سے بڑا قرض جو کبھی ادا نہیں ہو سکتا۔ میں تمہیں اس دنیا کی ہر خوشی دینا چاہتا ہوں، تمہیں اپنی زندگی کا سب سے معتبر رشتہ بنانا چاہتا ہوں، اپنا ہمسفر بنانا چاہتا ہوں، تمہیں اپنی غیرت، اپنا مان، اپنی عزت بنانا چاہتا ہوں۔ میرب کی آنکھوں میں نمی اتر آئی، وہ دھیرے سے جھکی اور زیان کے دونوں کندھے تھام کر اسے اپنے برابر کھڑا کیا، اور اس لمحے اس کے ذہن میں وہ سارے مناظر ایک ایک کر کے چھا گئے جب زیان نے ہر موڑ پر اس کا ساتھ دیا تھا۔ میرب نے اس کی طرف دیکھ کر ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اسباق پہ سر ہلا دیا اور زیان کی آنکھوں میں وہ خوشی جھلکنے لگی جس کا اس نے برسوں انتظار کیا تھا۔ وہ ایک قدم آگے بڑھا جیسے اسے اپنے بازو میں بڑھنا چاہتا، مگر پھر ایک دم رک گیا اور پیچھے ہٹ گیا، جیسے اسے یاد آ گیا کہ وہ بھی اس کی محرم نہیں ہے۔ اس کی اس حرکت پر میرب کا قہقہ گونجا اور زیان بس اسے دیکھتا رہ گیا۔ اس نے پہلی بار میرب کو کھل کر ہنستے ہوئے دیکھا تھا اور اسے ایک لمحے میں وہ سب کچھ تھا جو لفظوں سے بیان نہیں ہو سکتا تھا۔ بے شک خدا انسان کو بہترین سے نوازتا ہے۔